side, and you gotta do that. All the men die, and they should die with you. This man died, or I'm not gonna let you. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Ar-Rahman Ar-Rahim. Malik Yawm al-Din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata al-ladhina an'amta 'alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمنت بالله صدق الله العظيم وصلى على رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين. إن الله تعظم تبارك وتعالى قال في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. السلام والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المسلمين. اللہ کے احترام میری ماں بہنوں اور بیٹیوں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہفتے کا پہلا دن ہے یعنی پیر شریف. اس دن کے فضائل و کمالات ہر مسلمان اچھی طرح جانتا اور مانتا ہے. اس کی پاک و پاکیزہ گلیوں میں میں اپنی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں سے بہت ہوں. گزشتہ ہفتے ہماری گفتگو کا محور ترجمہ شریف کے حوالے سے سورہ فاتحہ اور فقہی مسائل میں وضو کے مسائل پر تذکرہ تھا. مجھے امید ہے کہ میری بیٹیوں نے جو اب تک کی نشستوں میں سنا اسے یاد رکھا ہوگا اور اسے بروئے کار لانے کی کوشش کی ہوگی یعنی عمل کی کوشش کی ہوگی. اللہ تعالی کی بارگاہ میں آج عاجزانہ دعا ہے کہ وہ ہمیں حق کو ماننے اور حق کی ہدایت پر چلنے کی توفیق اور جو توفیق وہ عطا فرمائے پھر اس پر ہمیں ثابت قدم رکھے. میں آج لیٹ ہو گیا اس کی معذرت چاہتا ہوں.
लेट होने में मेरी कुछ मसरूफियत थी, मैं कुछ काम कर रहा था, उसे बीच में छोड़ नहीं सकता था। वो सालाना महफिल मिलाद शरीफ के हवाले से मेरे जिम्मे अली भाई ने काम लगाया, तो उस वजह से दाखिल हो गया। तो इंशाल्लाह आइंदा मैं एहतियात करूंगा कि देख रहा हूं। मुझे उस दिन वक्त से 5 मिनट पहले ही आना चाहिए। आप दुआ करें मुझे अल्लाह ऐसा कर करेंगे कि आज की हाजिरी देखकर मेरे दिमाग में वो ख्याल औत कर रहा है जो गुजरी रात 1:30 और 2:15 बजे के दरमियान बार बार मुझे क्लिक कर रहा था। कि माशाल्लाह बहनों बेटियों ने जिस शौक, लगन और जज्बे का इजहार किया है और भरपूर दिलचस्पी ले रही हैं, अल्लाह राजी हो रहा है, अल्लाह के हबीब राजी हो रहे हैं और वो सारी हस्तियां जो अल्लाह और अल्लाह के हबीब से जुड़ी हुई हैं, वाबस्ता हैं, वो सब खुश हैं। लेकिन एक नाराज भी है, परेशान भी है और फिक्रमंद भी है। और हर उस बंदे के पीछे वो हाथ धो के पड़ जाता है और ऐसी ऐसी कट उजतियां दिमाग में भरता है। कभी जाके काम तो काफी ज्यादा पड़े हुए हैं, चले आज इनको निपटा लेते हैं। मौसम बदल रहा है और घर के अफराद के लिए आने वाले मौसम के हवाले से रखे हुए कपड़े निकाल के उनको देख लें, किसी का कोई बटन टूटा हुआ है तो वो लगा लें, अगर कहीं कुछ सीने पर होने की बात है तो वो कर लें। हो सकता है कि पड़े पड़े कपड़े बंद रहने की वजह से एक खास धमक आ रही हो तो उन्हें धोना हो। बच्चा बीमार है, डॉक्टर के लेके जाना है, आज स्कूल वालों ने बुलाया है, वहां भी जाना है, बिजली का बिल आया पड़ा है, उसका बंदोबस्त करना है, 100 तरह के उजर बने। अच्छा वो मेहमान आ रहे हैं भाई, अब मेहमान मुख्तलिफ नौयत के होते हैं, कुछ मेहमान है जिनके लिए घर को ही पूरा संवारना पड़ता है, हर हर चीज। और कुछ मेहमान तो रूटीन में ही भुगता लिए जाते हैं, लेकिन वक्त तो उनको भी देना पड़ता है, उनके लिए खाना पकाना और 100 तरह की उनकी आओ भगत
मैं आपका टाइम तो नहीं जाया करता। ये सारी चीजें रुकावटें बनती हैं। ये काम सारे जरूरी हैं, मैं ये आपसे कहूं, यदि कि ये काम नहीं है, ये काम है, लेकिन जो ये काम हम कर रहे हैं इसके मुकाबले में उन कामों की क्या वक्त है। जो साहिब ईमान है जिसे इसका जायका आ रहा है, जिसे इसकी लज्जत का अंदाजा हो गया है, वो तो किसी सूरत में भी कोताही नहीं, बल्कि मुझे बाल बेटियों बहनों की तरफ से कि ये तीन दिन बड़े मुश्किल, चार दिन जो है ना वो बड़े मुश्किल हो गए हैं, जिन दिनों क्लास नहीं होती। तो बस मैंने ये सारी बातें आपको इसलिए अर्ज किए कि वो दुश्मन हमारा बदखा, उससे लाफ नहीं होना, उसके दाव पेच में नहीं आना, क्योंकि उसकी कोशिश है कि ये जिस राह पे चल पड़ी है, जितनी जल्दी इनको हटाया जा सके या इनमें कुताहियां शुरू कर दे जाए, काम वाम इनको याद दिलाओ, जरूरतें का और ऐसी मसरूफियात याद दिलाओ जिससे ये महरूम हो जाए, कभी आ गए कभी ना आ गए। हुजूर अलैहि वालैहि सलातो वस्सलाम से अमल के हवाले से सवाल किया गया तो हजरत सैयदा उम्मा आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि सरकार ने फरमाया कि अमल, अमल साले बेशक थोड़ा सा हो लेकिन उसमें इखलास भरा हुआ और वो मुस्तकिल हो, यानी जो काम आप थोड़ा सा भी करते हो अच्छा काम, बस उस पर जम जाओ, ऐसा ना करो कि शुरू किया तो भाग पड़े, फुल स्पीड ऑफ स्पीड भाग पड़े और दूसरी तीसरी नुक्कर पे जाके हंपने लग गए, रुक गए बैठ गए, अच्छा सांस बाहर कर ले, ऐसा नहीं। हमने अपने बड़ों से सुना था, वो फरमाते थे ऐसा चल कि चला चले, ऐसा चल कि चला चले, अब चले हो तो फिर चलते रहो, वक्फे नहीं, सुस्तियां कोताहियां लापरवाहियां नहीं। और मैं बेटे आपको सच बता रहा हूं, किसी दिन हम लुबाबुल हदीस खोलेंगे शायद इसी हफ्ते में, और मैं आपको प्यारे आका के इरशादात सुनाऊं कि ये जो जिस काम पे आपको अल्लाह ताला ने तौफीक बख्शी है इसकी शान क्या है और इससे अल्लाह कैसे राजी होता है और इस अमल से आम बंदा खास कैसे हो जाता है। तो इंशाल्लाह उम्मीद करता हूं कि शायद इसी हफ्ते या अगले किसी हफ्ते या हफ्तों में किसी दिन लुबाबुल हदीस, ये हदीस की किताब है, उसमें मुख्तलिफ उन्वानों पर हदीसें जमा की हुई है, मिसर के बुजुर्ग थे जिन्होंने लिखी थी और बड़ी मेहनत के साथ हदीसें
احادیث کے ذخیرہ سے تلاش کر کر کے تو پھر جمع کیا. تو بہرحال اس پہ فخر کا لفظ تو شاید میں منع نہ کروں، لیکن میں بہتر سمجھتا ہوں اس پہ ہمیں شکر کرنا چاہیے، ورنہ جن آبادیوں، جن گلیوں سے، جن کوچوں سے، جن محلوں سے آپ آتی ہو، سینکڑوں وہاں پر راستے میں آپ کے ہم سے زیادہ پڑھی لکھی بہنیں ہماری وہاں موجود ہیں. پڑھی لکھی سے مراد کالج اور یونیورسٹی یا اسکول کی تعلیم. جن بیچاریوں کو نہ زندگی آتی ہے اور نہ زندگی کے لوازمات اور تقاضے آتے ہیں، بس ان کے لیے یہی سب کچھ ہے کہ ہم نے تو بی کام کر لیا، ایم کام کر لیا، وہ آئی ٹی میں ہم نے یہ ڈگری حاصل کر لی، وہ کر لی، یا بی ایس سی ایم ایس سی کر لی. انہیں سوچنا چاہیے اور ہم سب کو سوچنا چاہیے کہ جو ہماری ترجیحات جنہیں ہم نے بنا لیا ہے، ان میں سے قبر میں کس کا سوال ہونا ہے؟ ان میں سے کون سی چیز ہے جو کل میدان حشر میں ترازو میں ہمارے پرڑے میں پڑ ڈالی جائے گی؟ اگر ڈالی جائے گی تو کون سے پرڑے میں ڈالی جائے گی؟ دو پرڑے ہوں گے نا. اس کے بعد ہمیں اس کا کوئی انعام ملے گا یا پچھتاوا ملے گا؟ تو میری بہنوں، آپ کو میں شکر کا مشورہ دوں گا اور اپنی طرف سے آپ کو مبارک کہوں گا. سورہ فاتحہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حدیث پاک میں اس کا ایک نام سورہ رقیہ بھی ہے، اور رقیہ کہتے ہیں دم کرنے کو. تو جو دم ہے کیا اس کی کوئی حقیقت بھی ہے؟ کیا واقعی اس سے کچھ ہوتا ہے، نفع یا نقصان، یا ایسے ہی ایک فضول قسم کا رواج پڑا ہوا ہے؟ تو سن لیجئے میری بہنوں، یہ جو پانی ہمارے پاس آپ گلاس میں رکھ لیتے ہو اور اس پر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ دیتے ہو، جرمن میں اس پر ریسرچ ہوئی تھی. جرمن ایک ملک ہے، وہاں کافی سائنسی ترقی ہوئی ہے، تو انہوں نے اس تصور سے کہ یہ جو دم وغیرہ کرتے ہیں، مولوی بھی کرتے ہیں، پیر بھی کرتے ہیں، پادری بھی کرتے ہیں، ہندوؤں کے پنڈت بھی کرتے ہیں، سب لوگ کرتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے سب لوگوں کے مذہبی حضرات کو بلایا اور ان کے سامنے الگ الگ برتنوں میں پانی رکھا. انہوں نے کہا جی جو آپ دم کرتے ہیں اس پہ دم کرو، اپنے پانی پر. سب نے دم کیا،
तो पानी रह गए दो, बाकी सारे पानी फेर हो गए। एक वो पानी जिस पर तौरात इंजील ज़बूर वगैरह में से कोई कलाम पढ़ के दम किया गया, और एक जिस पर सूरत फातिहा पढ़ के दम किया गया। वो जो जर्मन साइंटिस्ट थे जो ये सारा कुछ कर रहे थे, उन्होंने जब उन पानियों को चेक किया दम करने दम होने के बाद, तो उन्होंने नंबर मुकर्रर किए, 100 में से अगरचे उनके यहां 100 में से 40% जो बच्चा था इम्तिहान में लेता है पास वही है, और वो थर्ड क्लास में पास है, और हमारा बेड़ा गर्क करने के लिए यहां पर 33% का रवाज डाल दिया, 33% ले गए वो भी पास है। और हालांकि पास वही होता है जो 100% लेता है, तो उन्होंने उस पानी के लिए 20% रखा पादरी के जो तौरात ज़बूर वाले का दम किया हुआ था, तो उसको 100 में से 20 पॉइंट मिले। और जब सूरत फातिहा के दम वाला पानी चेक किया गया तो 100 में से 90 मिले। तो जिस मुसलमान ने उस पर सूरत फातिहा पढ़ी थी उसने कहा नहीं, ये तौरात वाला भी दोबारा दम करे और मैं भी दोबारा दम करता हूं। तो कुछ देर के बाद दोबारा दम किया गया, तौरात वाले का वही 20% रहा और फातिहा वाले का 100% हो गया। तो उन साइंटिस्टों ने पूछा, साइंसदानों ने पूछा कि ये क्या वजह क्या है, फर्क क्यों पड़ा, 10 पहले कम थे अब 10 पूरे हो गए, क्या हुआ है? उसने कहा कि पहले मेरा वजू सही नहीं था, नाकस था, अब मैंने वजू मुकम्मल किया तो फिर सूरत पड़ी तो नंबर आप देखी। इससे मैं ये दुनिया की जुबान में साइंस की जुबान में अर्ज कर रहा हूं कि इस बात को आज की साइंस भी मान चुकी है कि दम में असर होता है, लेकिन किस चीज से दम किया जा रहा है, उगड़न दुबड़न चीजें पढ़ के फूकी जा रही है तो वो तो फिर कुछ भी नहीं है, जीरो है। अच्छा, एक यहां पर आपको मैं अपनी जाति मुताले का असर बता दू, ये तो है ना जिन्होंने अल्लाह की किताबों में से कुछ पढ़ के दम किया, और वो लोग जिन्होंने जादू टूने वगैरह की और हनुमान बस बारह के जवान हाथ में लड्डू मुंह में पान आओ हनुमान जी महाराज, ये बड़ा उनके पानियों का तनासब जो नॉर्मल था उससे भी जीरो पे चला गया। और वहां पर सवाल उठा कि ये जो जीरो पर चला गया नॉर्मल से तो इससे क्या होगा। उन्होंने कहा कि इससे ये होता है कि शैतानी कुव्वतें, खबीस कुव्वतें इसमें फिर शामिल हो जाती है, और वो अपने शैतानी तरीकों से उसमें असर लाती है जिससे इंसान का ईमान कमजोर होता है, अल्लाह से ताल्लुक टूट जाता है, और वो बंदा बदरा गुमराह और बद किरदार और बद किरदारियों को बुरे कामों को पसंद करने लगता है। ये जो मैं दुहाई देता हूं
कि ये तारीफ गंदा करने वाले, फुक्का फाकी वाले न जाया करो। खास तौर पर मेरी बेटियों को, मेरी बहनों को, मेरी माओं को तो कभी बदतरीन हालात में भी गलती से भी उन शैतानों के कदम नहीं रखने। मैंने पिछली शिश्त में आपसे इस हवाले से जिक्र किया था, हमने पंपरेट छापा और चार दिन में मैंने मुसलसल बयान किया तो वो जो इलाके के तवीज दगा करने वाले तो मेरे खिलाफ हो गए। कुछ हमारी बहू बेटियां, हमारी माए बहने, उन्होंने भी कहा हां नहीं अड़िए गल पे फुराने बड़ी ठीक कहते पे बाबे उन्होंने तो आपको पता ही कोई नहीं कख नहीं जान दे। मैं गई सा मुंडा है ना और बुढ़ी के पिछे ही लगे साड़ी सुनता ही नहीं जबन की गल नहीं बनता तो मैं बाबे को गई सा हालांकि मैं पहले फलाने को गई फलाने जगह से गई उन्हें दसिया तवीज पे ने तेन तवीज तेरी बीवी ने पाए ने तेरी सस ने पाए सब ने कहा तो मैं बाबे को गई तो बाबे ने कहा कि ना भैरा एन कुछ भी नहीं है इन सिर्फ समझाने की लड़ है ते मत देने की लड़ है पर बाबे न पता होगा तो ना सारे कहते पे तवीज पे मेरे पास यहां मां बहने आती थी ना तब इस तरह अब तो खैर अल्लाह का शुक्र है मेरी बेटियों को समझ आ गई है तो जो बेटियां मैंने आती थी ना तो मैंने यही कहना हर एक को मैं यही कहता हूं तो बाहर निकल के उन्होंने एडा बाबू बना दिया पत्ता ही को नहीं था। असल में बेटे बात ये है हम एक जिन बना के जाते हैं और वो जो बैठा ना वारदातिया उसे भी पता होता भाई नफ्सियात का कि इनकी जेब से नोट कैसे निकलवाने। अगर बहू गई है तो उसे कहना तेरा तो बेड़ा गर्क कर दे तेरे खावन को तभी तेरी सास जान और सास गई है तो उसे कहना तेरे तो बैठ गई है जोड़ों में तेरी बहू तुम्हें पता ही नहीं है क्या क्या वो ऊट पटांग तवीज दादा ये वो। तो मेरी बहनों अच्छा बहू सास की सारी बातें बता आती है और उसी बाबे शैतान को सास बहू की बता आती है और वो जब सास जाती है तो बहू की बताई बातें बोल देता है जब बहू जाती है तो सास की बोली बता देता है वो कहती है क्या पहुंचे हजरत मारूफ करखी ने फरमाया था कि ये जो पहुंचे हुए हैं ना पूछते नहीं हो कि कहां पहुंचे हुए पूछा हूं कहां पहुंचे हो कहा दो हुए मेरी बहनों सूरत फातिहा का नाम है सूरा रुकैया यानी ये सूरत एक दम है। अब दम कैसे होता है अब जो मैं कुछ कहने लगा हूं उससे पहले मैं एक बात वादे कर दूं ये जो हमारे बुजुर्ग दम करते हैं जो सच्ची मुची जो अल्लाह के बंदे हैं दम करते हैं पानी है या बच्चा है या कोई भी उसको दम कर रहा है ताकि किसी ढोर डंगर के लिए आटे का पेड़ा या पट्टे वगैरह कर ले तो वो पढ़ के कुछ फूक मार देते हैं ये गलत नहीं है लेकिन मैं नहीं ऐसे करता। एक तो मैं नुमाइशी दुआ नहीं करता फरमाइशी दुआ नहीं करता
اور دوسرا دم کرتا ہوں میں لیکن پھونک نہیں مارتا. دم کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ میرے حقیق مرشد نے مجھے عطا فرمایا, وہ ہے کہ جسے دم کرنا ہے اسے ایک خاص بات ہے, اس بات کے حوالے سے اس کو دیکھ لو, بس وہ دیکھ لینا ہی کام. اور دوسرا جس چیز کو دم کرنا ہے اسے قرآن شریف پڑھ کے سنا دو. آپ میں نے سوچیں گی کہ ہمیں کیا پتا کہ کس مسئلے میں کون سی آیت کا دم کر رہا ہے, تو میں آپ کا یہ مسئلہ حل کر دیتا ہوں. اللہ پاک نے اس قرآن پاک میں فرمایا کہ یہ سارے کا سارا شفا ہے, یہ سارے کا سارا نور ہے, یہ سارے کا سارا رحمت ہے. تو جب یہ شفا ہے اور سارے کا سارا شفا ہے تو پھر جہاں سے جی چاہے پڑھ دو. آپ نے کیا کر رہے ہیں, آپ نے تو اللہ کا کلام پڑھ دینا ہے, اور جو معاشرے ماحول میں آپ کے آس پاس چیزیں پڑی ہیں جن جن چیزوں نے اس کو سن لیا ہے ان میں نور آ جائے گا, ان سے نحوست بھاگ جائے گی. آج سے, آج کی تاریخ سے اور اس وقت سے میں آپ ساری بہنوں بیٹیوں کو اجازت دیتا ہوں, باوضو بات حال پڑھنا ہے, اور جو یاد ہے قرآن شریف اس میں سے پڑھ لو لیکن آواز کے ساتھ, نہیں آپ تو قرآن شریف یہ دیکھو ایسے, یہ قرآن پاک ہے, وہ خاص طور تلاش کرنے کی بجائے نا ایسے ہی کھول, جہاں سے کھل جائے اسے ایک نظر دیکھو جہاں سے مرضی پڑھنا شروع کر, تھوڑا پڑھو زیادہ پڑھو, آپ کی روح جتنی طاقتور اور مضبوط اور روشن ہوگی اتنا تیز اتنا جلدی اتنا فوری اثر ہوگا. تو آج سے آپ سب بیٹیوں کو بہنوں کو اجازت ہے, کہیں مت جایا کرو, کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, میرے پاس بھی اس کام کے لیے آنے کی ضرورت نہیں ہے, خود کرو. اسی رسول کا کلمہ اور وہی کلمہ آپ نے پڑھا ہے, اسی رسول کا وہی کلمہ میں نے بھی پڑھا ہے. تو ہمارے استاد, ہمارے ہادی, ہمارے رہبر, ہمارے مرشد, ہمارے نبی تو ایک ہی ہے نا. تو انہوں نے کرم فرما لیا, اپنی کلاس میں قبول کر لی اور ہماری جھولی میں نعمتیں ڈالنی شروع کر دی. تو بس جو نعمتیں مل رہی ہیں ان کو بانٹتے رہو, بانٹتے رہو, کنجوسی نہ کرو, بخل نہ کرو, ان چیزوں کی سخاوت کرو, انہیں بانٹو, ہر ایک کو بانٹو. شروع شروع میں ایک احتیاط رکھنی ہے کہ نااہل سے گریز کرنا, یہ شروع شروع کا لفظ بار بار کہہ رہا ہوں, لیکن جب آپ میں راسخ ہو جائے گی چیز اور آپ کے اندر ریا اور دکھلاوا اور نمود و نمائش دور دور تک نہیں ہوگی, جب آپ مجسم اخلاص ہو جاؤ گے تو پھر جس کو وردی کر دب دب ہے. تو میری بیٹیوں, سورہ فاتحہ اس کے ترجمے سے نہیں کام ہونا,
ترجمہ دم نہیں ہوتا. یہ الفاظ جو اللہ کریم نے اتارے ہیں ان الفاظ کے اندر وہ نور ہے، ان کے اندر وہ تاثیر ہے، یہی رحمت ہے، یہی شفا ہے. ترجمے میں کچھ نہیں ہوتا. اور قرآن شریف کی جب تلاوت کرنی ہے تو یہ ایک واہیات سا پروپیگنڈا کیا ہوا ہے کہ بنا ترجمے کے کیا فائدہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میں حدیث آپ بیٹیوں کو ایک بتاتا ہوں اور اسے گھٹ کے پلے باندھ لو، جھگڑنے کی ضرورت نہیں کسی سے، اپنے سکون کے لیے، اپنی تسلی کے لیے. لیکن اگر کوئی سمجھو کہ اس کو بتا دینا چاہیے تو بتا دو، اس کے نصیبوں نے ساتھ دیا تو قبول کر لے گا. حضور کیا فرماتے ہیں کہ الف لام میم، یہ ایک نہیں یہ تین حروف ہیں. جب پڑھا الف تو دس نیکیاں نامہ اعمال میں آ گئی، دس گنا بخش دیے گئے اور جنت میں دس درجے بلند ہو گئے. پھر لام اس کے بھی آگے دس نیکیاں، دس گنا معاف، دس درجے بلند. پھر میم دس درجے، دس نیکیاں، دس گنا معاف اور دس درجے. الف لام میم جب کہا تیس نیکیاں، تیس گنا معاف اور تیس درجے، اور تینوں کو جب ہم نے اکٹھا کیا تو یہ نبے نبے ہو گئے. رازدار کیا کہتے ہیں؟ رازداروں کی بات بتاؤں، توجہ ہے؟ یہ بولو الف. یہ جو الف بولا ہے اس میں کتنے حرف ہیں؟ الف میں تین ہیں. اب ان کو آپ پھر کھولیں تو کتنا بڑا سمندر آپ کے سامنے ٹاٹا مارے گا. الف عام سب کو یہ بتا دیا کہ یہ ایک حرف ہے، جب الف بولا تو یہ تو تین ہے، لام بولا تو تین ہے، میم بولا تو تین ہے، الف با تا یہ باتا نہیں ہوتا عربی میں، با تا فا جیم ہا خا دال لال را زا سین. یاد تک چلے جاؤ ہر حرف تین حروف کا مجموعہ ہے. اور عربی میں یہ جو حروف ہجا ہیں، حروف تہجی جنہیں کہتے ہیں عام، یہ 28 ہیں. اور پھر 28 کو تین سے ضرب لگاؤ، بتاؤ کوئی جس کو حساب آتا ہو. بس 84 ہاں میری استانی 84 میری استانی بہن نے کہا 84 اور وہ جو حضرت امام مالک بن انس نے فرمایا ہے جسے امام سیاد جلال الدین سیوطی نے نقل فرمایا، وہ تو پھر سمندر ہی نہیں، سمندروں کے بھی سمندر. میں نے پچھلی کسی نشست میں بتایا تھا کہ قرآن پاک کے ہر ہر حرف کے نیچے 70,000 علموں کے دریا بہ رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا وہ ایک
حضور کے صحابی حضرت عبداللہ ابن عباس یہ حضور کے چچا کے بیٹے ہیں رضی اللہ تعالی عنہما. ان کے پاس کوئی بندہ ملنے کے لیے آیا تو وہ ان کے پاس جو پتوں پہ ہڈیوں پہ کچھ لکھا ہوا تھا قرآن پاک تو انہیں الٹ پلٹ کر رہے تھے. تو انہوں نے کہا کیا کر رہے ہیں؟ تو کہا یار میری وہ باغ وادی میں اونٹنی گم ہو گئی ہے تو میں اس کو تلاش کر رہا ہوں. بھائی وادی میں گم ہوئی تم وہاں جا کے تلاش کرو. پر نہیں, اس نے کہا ہے اس کتاب نے لا غبط ولا یابس, کوئی تر چیز جہان کی اور کوئی خشک چیز جہان کی ایسی نہیں ہے الا فی کتاب مبین, جس کا اس میں کھول کے بیان نہ کر. ہر چیز, اب ہر چیز تو ہے, سمندروں میں بہت کچھ ہے نا, جتنی دولت خشکی پر ہے, خشکی دنیا کا یعنی اس زمین کا چوتھا حصہ خشک ہے, تین حصے پانی ہے, جیسی پھر بھی پانی نو روکنے کرنے بدبختی ہے. میں نے کل ایک مضمون لکھا ہے فیس بک پہ اور واٹس ایپ بھی کیا جن کے نمبر میرے پاس, بہت خوفناک باتیں ہیں. روز تلاوت کیا کرو اگر ان سے بچنا چاہتے ہو. ابھی یہ 2018 کے اندر جو فتنے تیزی سے بڑھ رہے ہیں آپ کی طرف, انجانی بیماریاں, آپ کے جتنے گدادار پھل ہیں اور سبزیاں ہیں ان کے گدے سکڑ رہے ہیں اور بیج بہت زیادہ ہو رہے ہیں اور وہ بیج ایسے ہیں جو کارآمد نہیں ہیں. آپ کے حکمرانوں میں سے کچھ لوگ اس سال میں مشرق کی طرف سے دشمن اپنے بندے بھیجے گا جس سے قتل ہو جائیں گے. برف باری شدید ہوگی, سردی اس وجہ سے پھر بڑھ جائے گی اور سردی کے امراض بھی بڑھ جائیں گے. پانی, دریاؤں میں پانی کم ہو جائے گا, کنوؤں کے پانی بھی بہت نیچے چلے جائیں گے اور اس طرح کی باتیں میں نے اس میں کل درج کی ہیں, لکھی ہیں, اگر کسی کو بری ہوگی تو وہ پڑھ لے. لیکن اس کا حل کیا بتایا؟ قرآن پاک کی روز تلاوت کرو آواز کے ساتھ, آیات الکرسی کی کثرت کرو, کثرت سے پڑھو, صبح شام اپنے بچوں کو اور گھر کو آیات الکرسی پڑھ کے دم کرنا نہ بھولنا میری بیٹیوں. اور یہ آیات الکرسی سے دم کرنا نبی پاک کی سنت ہے, اور دم کر رہا ہے تو قبلہ رخ کھڑے ہو کے نا, جو کھڑے ہو گئے تو جو دائیں نکر ہے آپ کے گھر کی وہاں سے شروع کر رہا ہے, اور جو طواف کا ٹکر ہوتا ہے جس طریقے کا, اس طریقے سے آپ نے وہاں سے ادھر آنا ہے, ادھر سے پھر ادھر آنا ہے, ادھر سے پھر ادھر آنا ہے. صدقہ و خیرات حسب حیثیت, میں ہمیشہ لفظ حسب توفیق استعمال کرتا تھا, پہلی دفعہ کل میں نے لفظ حسب حیثیت استعمال کیا ہے. اس کا توفیق تو اور ہے نا کہ جتنا دل سے اٹھا, حسب حیثیت جو آپ کی حیثیت ہے جو کر سکتے ہو اسے کم کرو گے تو پھر آپ کی حفاظت کا حصار آپ کو نہیں ملے گا. تو اس طرح کی باتیں میں نے پتہ نہیں کیا کہی ہیں, تو مجھے کیا ہو گیا, میں کیا کس طرف چل پڑا. تو قرآن مجید فرقان حمید
پڑھو اور اس کا ادب کرو، جو حکم دیتا ہے اس حکم کو مانو اور اس پر چلو، جہاں سے روکتا ہے وہاں سے رک جاؤ، جس کام کا اللہ پاک نے حکم دیا ہے، رسول پاک نے حکم دیا ہے، اس قرآن پاک نے حکم دیا ہے، اس کام سے ماں روک کے نہیں رکنا، باپ روک کے نہیں رکنا، باس روک کے نہیں رکنا، تایا تاتا مما پپی دادا نانا کوئی روک کے نہیں رکنا، وہ کرنا ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول اور قرآن نے کہا ہے، اور جس سے روک دیا ہے اس سے رک جانا ہے اور نہیں کرنا چاہے کوئی بھی کہے، بہت برا وقت ہم پہ ہے، بدترین قسم کی عداوتوں کا پاکستان اور پاکستانی قوم ادب بنی ہوئی ہے، پوری دنیا کا کفر، وہ یہودی کہلائے، عیسائی کہلائے، نصرانی کہلائے، کمیونسٹ کہلائے، بدھسٹ کہلائے، کچھ بھی کہلائے، الکفر ملت واحدہ، ساری دنیا کے کافر مسلمانوں کے خلاف ایک ہے، مسلمانوں کے خلاف اس میں ان کے اختلاف بے شک ہو، لیکن آپ کی باری آئے گی تو آپ کے خلاف سارے ایک ہیں، تم ایک کیوں نہیں ہو؟ تم دیوبندی، بریلوی، سنی، شیعہ کے عذاب میں کیوں مبتلا ہو؟ یہ ٹائٹل نفرت کے ٹائٹل ہے، یہ بغض کے ٹائٹل ہے، ان فسادی ٹائٹلوں سے بچو اور جڑ جاؤ اللہ اور اللہ کے رسول سے، اس کے بنا کوئی کامیابی کامیابی نہیں ہے۔ بہرحال سورۃ فاتحہ ہم نے کہاں تک ترجمہ کیا تھا، کچھ یاد ہے بتاؤ؟ نستعین تک، یہاں تک، یعنی سورۃ فاتحہ کو ہم نے آدھا پہلے رکھ لیا آدھا بعد میں، دو حصے ہو گئے۔ پہلا حصہ ہے بندہ اللہ کی تعریف کر رہا ہے، ہم تو سنا کر رہا ہے، ایاک نستعین ایاک نعبد تک، اس کے بعد بندہ اپنی جھولی پھیلا دیتا ہے اور اللہ سے مانگتا ہے۔ سورۃ فاتحہ کا ایک نام سورہ دعا بھی ہے، اس کا ایک نام سورہ صلاۃ بھی ہے، یعنی یہ دعا اپنی حیثیت میں اتنی بڑی ہے کہ اس کے بنا نماز نہیں ہوتی سورۃ فاتحہ کے بغیر۔ اب دیکھیے کہ اس کی عظمت اور اہمیت کیا ہے، دن رات میں پانچ نمازیں فرض ہیں، ہر نماز کی ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ پڑھنا واجب ہے، اس کے بنا نماز نہیں ہوتی، تو یہ تو ہمیں بہت ازبر ہونی چاہیے، بہت ٹھیک یاد ہونی چاہیے اور صحیح ادائیگی کے ساتھ۔ تو اس آیت کا دوسرا حصہ ہے وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اللہ سے بندہ کیا مانگتا ہے، اب یہاں سے مانگنا شروع ہو گیا، خاص تیری بارگاہ سے مددگار مانگتے ہیں، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، خاص تیری بارگاہ سے مددگار مانگتے ہیں، اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، ہمیں صراط مستقیم نصیب فرما۔ اچھا آپ غور کرتے جائیں، یا کرنا بدھ، خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں ہم،
وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، خاص تجھی سے مددگار مانگتے ہیں ہم. دعا ہے نا، تو دعا اپنے لیے خالی نہیں مانگی جا رہی، پوری امت کے لیے مانگی جا رہی. اور ہدایت مانگی تو کیا مانگی، صراط مستقیم مانگا تو کیسے، اہدنا صراط مستقیم ہمیں نصیب فرما. صراط نصیب ہمارے ماتھے کا ستارہ بنا دے، ہماری زندگی کو منور کر دے. صراط الذین انعمت علیہم، الذین ہے اس کا واحد ہوتا ہے الذی، اور تثنیہ ہوتا ہے اللذان. تو الذین وہ سب، یہاں بھی واحد نہیں جمع، وہ سب لوگ جن پہ تو نے یا اللہ انعام کیے، جنہیں تو نے نعمتیں بخشی، ان کا راستہ صراط مستقیم ہے. یہ کون بتا رہا ہے؟ اللہ. بولے اللہ نہیں، اللہ. کون بتا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے. وہ ہمیں دعا کے ڈھنگ بتا رہا ہے، دعا کے اسلوب بتا رہا ہے، دعا کی عبارت بھی دے دی کہ یہ ان لفظوں کے ساتھ مجھ سے دعا کرو. تو جب سرکاری طور پر ایک فارم ہمیں دے دیا کہ یہ آپ نے پڑھنا ہے، اسے فل کرنا ہے، یہ الفاظ دہرانے ہیں، یہ تمہارا بیان ہے، یہ تم نے ہمارے سامنے جھولی دھرانی ہے، تو جب سکھانے والا سکھائے اور سیکھنے والا اسے سیکھے اور اس پر عمل کرے، دینے والے کی نیت کیا ہے؟ دینا چاہتا ہے، اسی لیے تو سکھا رہا ہے کہ جب تم میرے بتائے اور سکھائے کے مطابق جوری بنائے گا تو پھر میں تجھے مالا مال کر دوں. تم مانگ تو صحیح، تو دامن پھیلا تو صحیح، تو آگے بڑھ تو صحیح، تو مانگ. ارے مانگ تو صحیح، تجھے بے نیاز نہ بنا دینا تو پھر کہنا. تو جھولی پھیلا تو صحیح، تیری جھولی کو بھرپور نہ کر دوں تو پھر کہنا. میرے بندے آ تو صحیح، میری رحمت آگے بڑھ کے تجھے سینے سے لگانا دے تو پھر کہنا. اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم کی تعریف کیا ہے، شان کیا ہے، تعارف کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، صراط ان کا راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیے، جنہیں تو نے نعمتیں بخشی ہیں. اور نعمت کیا ہوتی ہے؟ یہ ہمارے وجود کے اندر جو پرزے لگے ہوئے، یہ اس کی نعمتیں نہیں؟ ناک، کان، آنکھ، زبان اور یہ پورا بدن نعمتیں ہیں نا، لیکن یہاں اس کی بات نہیں ہو رہی. یہاں ان نعمتوں کی بات ہو رہی ہے جو اللہ نے خاص طور پر عطا فرمائی، اور جن لوگوں کو عطا فرمائی انہیں بھی چھپا کے نہیں رکھا. فرمایا اولئک انعم اللہ علیہم من النبیین، وہ جنہیں انعام دیا نا، جن کے پاس نعمتوں کے خزانے ہیں وہ نبی ہیں. وہ صدیقین اور صدیقین ہیں، وہ شہداء اور شہید ہیں، وہ صالحین اور صالح لوگ ہیں. یہ فرما کہ اللہ تعالی شاید اپنے محبوب کو متوجہ ہو کے کہہ رہا ہے حسن اولئک رفیقا. دیکھو یہ سنگت کتنی اچھی ہے،
ये लोग जो चार हमने गुलदस्ता बना के दिखाए हैं, ये कितने अच्छे लोग हैं। उलाय का हसन हसन उलाय का फीका, ये संगत, ये दोस्ती, ये ताल्लुक, ये रब्त कितना अच्छा है। तो ये कौन है? नबी है, सिद्दीक है, शहीद है और सालेहीन है। तो हम क्या कह रहे थे? एक दिन सिरात अल मुस्तकीम, सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम, जिन्हें तूने नेमते दी, ये अल्लाह ने हमें सिखाया और आगे जाके बता दिया कि जिन्हें मैंने नेमते दिए वो ये है। ये दौलत, ये माल, ये औलाद, अरबों में बल्कि दुनिया सारी में जाहिली दौर जो गुजरा है उसमें दो चीजों पर फख्र होता था, बेटे, और वो कसरत से हो, और माल। जिस शख्स के पास कसरत से बेटे होते थे और दुनिया का माल की बौतात होती थी वही सरदार होता था। तो हम समझ सकते हैं, ख्याल जा सकता है कि इनके पास तो बड़ी नेमत है, जाता है ना दबाव, इनके पास तो जी बेटे हैं जी, हमारी तो बेटे बेटों से अल्लाह ने चोली खाली रखी। अल्लाह पाक कुरान पाक में कई जगह ये फरमाता है कि इन बदबख्तों को ये समझ ही नहीं है कि ना इन्हें ये इनका माल बचा सकता है, ना इनके बेटे इनको बचा सकते हैं, नहीं काम आते, ना माल काम आएगा ना बेटे काम आए। तो मेरी बहनों, अनअमता अलैहिम, माल, दौलत, शाही, हुक्मरानी, इकतदार, बड़े बड़े ओहदे, ये नेमत वो नहीं जो नमाज में आप मांगे। जो नमाज में मांगने वाली नेमत है वो नबियों के सबके, वो सिद्दीकों के दर से, वो शहीदों के दम में, और वो सालहीन बांटते हैं। उस नेमत की बात की और कहा उसी पे नजर रखो, उसी की तलब करो। वैसे हमने सुना हुआ है कि बेटे नेमत होते हैं और बेटियां रहमत होती हैं। अच्छा, ये नेमत और तरह की, और ये पहले भी मैंने कभी बात कही, आप आज फिर दोहराता हूं कि नेमत का हिसाब होता है जो अल्लाह ने दुनियादारी की, दुनिया की नेमतें दी है, इनका हिसाब होगा, और जो उसकी रहमत है उसका हिसाब नहीं होगा। और हम कैसे अहमक हैं, नेमत जिस जो हमें पकड़ाएगी उसके लिए अरकान हुए जाते हैं, और रहमत जो हमें बख्शवाएगी उसकी परवाही। इन बातों को समझो, गौर करो, तन्हाई में इन जुमलों पे गौर किया करो और उसकी तह में उतरने की कोशिश किया करो। तो इनाम याफ्ता, नेमत याफ्ता लोगों को हमने हमारे लिए नमूना बना दिया है कि कोई नया रास्ता ना शुरू कर देना, रास्ता मुनामीन का, और गैर मखदूब अलैहिम वलद्दालीन, जिन पे तेरा गज़ब टूटा, और या जो बहक गए, भटक गए, गुमराह हो गए, या अल्लाह उनसे बचा। ये आपने आपसे आपको बताया गया, ये तो